बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर अला इलाखिरिही अला इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल मुफ़्लिहून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात नाज़रीन किराम, आज आपके सामने बंदे नाचीज़ एक दो क्लिप सुनकर उनको पेश नज़र रख के हज़रत पीर सैयद मुज़फ़्फ़र शाह साहब कादरी कराची वालों की जनाब में दो सवाल लेके हाज़िर हुआ है। अगर वो इसको अनानियत के मीज़ान पर ना तोलें, उनके साथ, जबकि वो बखूबी जानते हैं कि बंदा नाचीज़ की कोई ज़ाती रंजिश नहीं, कोई मुखासमा नहीं, कोई खुसूमत नहीं, इसको बिल्कुल रद्दी की टोकरी में भी ना डालें, झुटलाएं भी नहीं, अना भी ना बनाएं। इन दो सवालों के अगर कोई मुखलिस दोस्त उन तक मेरे ये दो सवाल पहुंचाए और वो मुझे जवाब दें और मुतमईन करें तो मेरा दिल उनके लिए बड़ा शुक्रगुज़ार होगा। मगर उनके हवाले से उनकी सियादत की तमाम तर ताज़ीम के साथ साथ मेरे जहन में ये दो बातें खटकेंगी और उनको इस आयत की रोशनी में लेकर मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ। एक तो उन्होंने अजमेर के जाली सैयद और झूठे जानशीन सरवर चिश्ती के ख़िलाफ़ जो बयान दिया, बहुत अच्छा बयान दिया है कि अजमेर का ये सजादा होने का मुद्दई आल की आड़ में असहाब पर भौंकता रहता है। चुन चुन के सहाबा के दुश्मनों के सरों पे इसने पगड़ियाँ बांधी हैं और इंडिया से आके फितने की आग पाकिस्तान में लगाता रहता है। इसका नाटका बंद करने पर हज़रत पीर मुज़फ़्फ़र शाह साहब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। दूसरा, शमशुर्रहमान पीर शमशुर्रहमान मशहदी पर इतना बरसे हैं कि कहा तो सैयद भी नहीं, जाली है, शिया है, राफ़ज़ी है। माज़ी करीम में राफ़ज़ियों से इस शख्स ने दस्तार बंधाई है और इससे पहले सर शरीफ का वो ख़तीब भी रहा है। वहाँ खिताबत छोड़ने के बाद ये राफ़ज़ियों की गोद में जा बैठा और बहुत इसने गुल खिलाए हैं। ये गिरफ्त बहुत अच्छी की है इन्होंने, लेकिन उस वक़्त की है कि जब इन्होंने अज़मत सहाबा रैली में हज़रत अमीर मुआविया समेत सहाबा की शान में शाह मुज़फ़्फ़र शाह ने नारे लगाए। इस पर शमशुर्रहमान मशहदी ने जब इतराज़ किया तो फिर ये अपनी ज़ात के लिए बरसे हैं। शाह साहब नाराज़ ना होइएगा, आपका ज़मीर गवाही देगा आपसे ज़ाती खुसूमत नहीं है, बल्कि मैं आपके अक़ीदतमंदों में था। इससे पहले भी आपके बारे में क्लिप दिया आपकी इन्हीं हरकत की वजह से, और अब ये क्लिप दिया है कि अगर अल्लाह रसूल जल्ला जलालुहु व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आप रिश्ता रखते हैं, जैसा कि इस आयत करीमा में है। मैं सिर्फ कंज़ुल ईमान फ़ी तर्जुमतिल कुरान का तर्जुमा पेश करके फिर अपने दो सवाल रख के बात ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला फरमाता है, तुम ना पाओगे उन लोगों को जो यकीन रखते हैं अल्लाह और पिछले दिन पर, कि दोस्ती करें उनसे जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल से मुखालफत की, अगरचे वो उनके बाप या बेटे या भाई या कुंबे वाले हों। ये हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान नक्श फरमा दिया और अपनी तरफ की रूह से उनकी मदद की, और उन्हें बागों में ले जाएगा जिनके नीचे नहरें बहें, उनमें हमेशा रहें। अल्लाह उनसे राज़ी और वो अल्लाह से राज़ी। ये अल्लाह की जमाअत है, सुनता है अल्लाह ही की जमाअत कामयाब है। अगर शाह जी आपका माजी करीम में मुफ्ती मुनीबुर रहमान के ख़िलाफ़ बोलना अल्लाह रसूल की रज़ा के लिए था, जब मुफ्ती साहब ने ईदगाह के पीरों को ज़ीदा मजदहू और इस तरह के अलकाब से पुकारा,
اگر اللہ کی رضا کے لیے تھا تو پھر سوال ہے کہ ابھی کیا مفتی منیب الرحمان نے اس مسئلے سے رجوع کر لیا اور توبہ کر لی؟ کیا آپ کے اپنے بقول آپ نے پاؤں بھی پکڑے اور عظمت صحابہ ریلی میں آپ سب لوگوں کو بھی مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ مفتی صاحب کے جو ہے وہ پاؤں پکڑیں، ان کے پاؤں پہ ہاتھ لگائیں اور ان کو قائد اور لیڈر مانیں؟ ایک سوال۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر اصحاب مصطفیٰ سے غداری کرنے والا خود یا ان غداروں سے میل ملاپ رکھنے والا، اگر اس اللہ رسول کے لیے آپ ناراض ہونا چاہتے ہیں نہ کہ اپنے نفس کے لیے، تو آپ کی صاحبزادیوں کے سسر محترم اپنے سال پاکستان کے دورے میں وہ کون سا نیم رافضی اور کون سا تفضیلی ہے، پنڈی والا ٹولہ ہو یا جو بھی آج کراچی کے وہ تفتازانیاں لکھنے والے ہوں، ان کے ساتھ کیا عرفان شاہ مشہدی میل ملاپ نہیں کر رہے؟ آج کل ایک لفظ آپ نے بولا ہے، بلکہ سنا ہے کہ شمشیر رحمان مشہدی کی جو تردید ہے اس کلم میں آپ نے بڑی تعریف بھی کی ہے کہ مشہدی تو ایسا ہونا چاہیے۔ اور دوسرا، کیا شمشیر رحمان مشہدی یہ رافضیوں سے پگڑی اور حضرت امیر معاویہ کی مخالفت کا کام پہلے سر انجام نہیں دے چکا تھا؟ تحریک رجوع میں جب یہ ایک عالم ربانی حق و طاقت کی نشانی کو گالیاں دے رہا تھا اشعار کی صورت میں، اور آپ کی نام نہاد تحریک رجوع کا فرد تھا تو ٹھیک تھا۔ اب آپ کے خلاف بولا ہے، آپ نے بہت اچھا کیا، عظمت صحابہ ریلی نکالی، اس پر بھی میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ سرور چشتی اور شمشیر رحمان کی جو آپ نے کلاس لی اس پر آپ کچھ خراج تحسین پیش کرتے ہیں، لیکن اللہ رسول سے محبت کی خاطر الحب للہ والبغض للہ کا کیا یہی معیار ہے؟ وہ کون سی چیز ہے جس نے مفتی منیب الرحمان کے رجوع نہ کرنے کے باوجود آپ کو جھکا دیا، اور وہ کون سی چیز ہے کہ شاہ عرفان مشہدی ہر ایک نیم رافضی اور تفضیلی کی شانہ بشانہ نظر آ رہے ہیں، اور ایک لفظ بھی آپ کی زبان جسے آپ اپنے تئیں زبان حق ترجمان سمجھتے ہیں، اس نے حق کی ترجمانی کیوں نہیں کی؟ یہ میرے دو سوال ہیں ادب کے دائرے میں، آپ نے اس کا جواب دینا ہے، اور کوئی مخلص دوست آپ تک یہ پہنچایا، آپ نے جواب دینا ہے۔ گالم گلوچ یا خالی مناظرے کے بے ڈھنگے چیلنج، ان سے میرا کوئی سروکار نہیں، اور آپ نے جو صحابی کی تعریف کی وہ ہرگز جامع تعریف نہیں ہے۔ بے شک شیخ الحدیث مفتی محمد اسماعیل زئی صاحب مدظل اللہ علیہ سے پوچھ لیجئے گا کیا رویت کی شرط ہے صحابی کے لیے جو آپ نے بیان کی، تو پھر حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم اور دیگر نابینا حضرات کے بارے میں آپ کیا حکم لگائیں گے؟ صحابی کی یہ تعریف آپ کی جامع تعریف نہیں ہے۔ اور آگے جو آپ نے بات کی وہ کبیرہ والی، اس پر بھی غور کیجئے گا کہ یہ کیا صحابی کی تعریف کے دائرہ کار میں یہ باتیں آتی ہیں؟ پڑھنے پڑھانے کی بات آپ بہت کرتے ہیں، تو کتنا پڑھا پڑھایا ہے آپ نے وہ تو شہر کراچی کے کسی بندے سے مخفی نہیں ہے، اور چنے بیچنے کے تانے جو ہے وہ آپ محدث کبیر کو بھی دیتے رہے۔ بہرحال یہ باتیں میں اس لیے زیادہ نہیں کرتا کہ ذاتی خصومت کے دائرے میں آ جائیں گی۔ ادب اور احترام کے ساتھ آپ سے دو سوال ہیں کہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے کیا اس جرم سے توبہ کر لی جس پر آپ نے ان کے خلاف ایکشن لیا تھا، اس لیے وہ اس قابل ہو گئے کہ آپ بھی پاؤں میں پڑے اور ساری دنیا کو بھی پاؤں میں پڑنے کا کہہ رہے ہیں؟ اور کیا یہی جرم جو مشہدی سرکار جس کو آپ نے ڈانٹا ہے، بڑے مشہدی سرکار کا بھی کیا یہ جرم آج کل ڈنکے کی چوٹ پہ نہیں چل رہا کہ نیم رافضیوں اور تفضیلیوں سے شانہ بشانہ چل کر انہوں نے ساری اپنی قوتیں صرف کر دی ہیں، وہ ایک تو اہل سنت کو نقصان پہنچانے میں، دوسرے نمبر پر اپنے اکابر کا عزت کا جنازہ نکالنے میں، اور کون سی فحش گالی انہوں نے ایک عالم ربانی کو نہیں دی، اور کون سا فحش گانا ہے جو انہوں نے متروک کیا ہے؟ اس پر غور کیجیے گا۔ برائے کرم گالی گلوچ کے بجائے یہ صرف نظر کرنے کے میرے دو سوالوں کا جواب ضرور دیجیے گا۔ میں منتظر رہوں گا جب تک آپ جواب نہیں دیں گے
میرا برابر تقاضا رہے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔